بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ دوستو، آپ کو غزالی ہومیوپیتھک یوٹیوب چینل میں خوش آمدید کہتا ہوں۔ میں ہوں ڈاکٹر فاروق اعظم۔ آج آپ کے ساتھ ہچکی کے بارے میں، جسے ہم ہک کف بھی کہتے ہیں، معلومات شیئر کریں گے، اور آخر میں ہومیوپیتھک ادویات جو اس بیماری کو فوری طور پر ختم کرتی ہیں، مریض کو سکون دیتی ہیں، ان کے بارے میں بات ہوگی۔ ہچکی عموماً بد ہضمی یا تیز مسالہ جات کے استعمال سے، یا اس کے علاوہ بعض ضروری منرلز کی امبیلنسمنٹ کی وجہ سے ہوتی ہے، جس سے اچانک انسان وقفے سے ہک کف کا شکار ہوتا ہے، اور یہ عموماً ہر گھر کے ہر بچے بڑے کو اس کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ عموماً اس کا فوری طور پر گھروں میں ہی کچھ چھوٹے موٹے ٹوٹکوں سے علاج کر لیا جاتا ہے۔ فوری طور پر کچھ پرانے بزرگ جو ہیں وہ متعلقہ مریض کی اٹینشن کو ڈائیورٹ کرنے کی کوشش کرتے ہیں، اور اچانک سے کوئی ایسی اس کے ساتھ انہونی سی بات کر دے جس سے اس کی توجہ دوسری طرف مبذول ہو جاتی ہے، اور واقعتاً اور اس کو ریلیف بھی مل جاتا ہے۔ اس کے علاوہ گھریلو ٹوٹکوں یا گھریلو علاج کے طور پر سادہ پانی پلا دیا جاتا ہے، اس سے بھی ریلیف مل جاتا ہے۔ بعض اوقات تھوڑا سا نمک اس کو زبان پہ رکھنے کے لیے اور چاٹنے کے لیے دے دیا جاتا ہے، وہ بھی اس سے اس کو سکون مل جاتا ہے۔ اور اس کے علاوہ ایک چھوٹی الائچی، جسے سبز الائچی بھی کہتے ہیں، وہ بھی اگر مریض چبا لے تو اس کو بھی سکون مل جاتا ہے۔ لیکن بعض اوقات یہ بیماری بڑھ جاتی ہے اور کئی گھنٹوں تک اس کا ریلیف نہیں ملتا، بلکہ بعض اوقات تو یہ اتنی بڑھتی ہے کہ کئی دنوں تک یہ مریض کو پریشان رکھتی ہے۔ تو اس میں ادویات کی ضرورت پڑتی ہے، تاکہ ڈایافرام جو بار بار وقفے سے زوردار طریقے سے سکڑتا ہے، جس کی وجہ سے ہک کف آتی ہے، یا معدے میں کریمپ پڑتے ہیں تو اس سے بھی ہک کف آ سکتی ہے۔ وقفے سے ڈایافرام یا معدے میں کریمپ پڑنے، اور ان کی بڑی وجہ بد ہضمی، معدے کی خرابی، مسالہ جات کا استعمال، یا کچھ ضروری نمکیات کے ڈیفیشنسی یا امبیلنسمنٹ ہوتی ہے۔ تو دوستو، اس وقت میں آپ سے ہومیوپیتھک وہ ادویات جو اس مرض میں فوری طور پر کارگر ثابت ہوتی ہیں، وہ آپ سے شیئر کرتا ہوں۔ فوری طور پر ہومیوپیتھی میں میگنیشیم فاس 6x میں 4 ٹیبلٹس شارٹ ٹرم میں دی جائے تو فوری طور پر مریض کو فاقہ مل جاتا ہے۔ لیکن اگر یہ مرض کرانک ہو گیا ہے اور شدت اختیار کر گیا، کئی دنوں تک اس کو ریلیف نہیں مل رہا، کوئی دوا کارگر ثابت نہیں ہو رہی، کوئی ٹوٹکا کارگر ثابت نہیں ہو رہا، تو ہومیوپیتھی کی ایک بہت ہی اعلیٰ اور بہت بڑھیا دوا ہے جنسنگ کیو طاقت میں، مدر ٹنکچر بھی اسے کہتے ہیں۔ مدر ٹنکچر کے 10 سے 15 قطرے تھوڑے سے پانی میں ڈال کر سپ کر کے آہستہ اس کو پئیں تو فوری طور پر ہچکی کا افاقہ ہو جاتا ہے، سکون مل جاتا ہے۔ اگر معدے کی خرابی کی وجہ سے ہچکی ہو رہی ہو تو نقص و می کا 1 mg کی طاقت میں ایک خوراک، یا وقفے سے صبح شام بھی ایک خوراک لی جا سکتی ہے، اور ساتھ نقص و می کا 200 میں اس کی 5 قطرے دن میں 3 سے 4 دفعہ لے لیے جائیں، تو اللہ کے فضل سے اس بیماری سے نجات مل جاتی ہے۔ صحت مند رہیں، خوش رہیں، اللہ حافظ۔